الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله مولانا العظيم رزق سے وہ تشریف لائیں اور کتاب کے متعلق اپنے تاثرات کا اظہار کروں.
تمام علوم پر ایسے گفتگو کی گئی کہ یوں پتہ چلتا ہے جب تفصیلی ابواب پر گفتگو کرتے ہیں تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ باب تفصیل ان کے سامنے کنیز کی طرح حاضر ہے اور یہ اپنی مرضی سے اس کو استعمال کر رہے ہیں. جب آپ کا رخ انور اپنے معقولات کی طرف ہوتا ہے تو معقولات بس پستا آپ کے سامنے کھڑے نظر آتے ہیں. جب آپ منقولات کی طرف غور فرماتے ہیں تو خدا بند قدوس نے وہ حافظہ عطا فرمایا, وہ ذہانت عطا فرمائی, اور اللہ تعالیٰ نے وہ آپ کو قوت استنباط قوت استدلال عطا فرمائی کہ بسا اوقات ایسے ہوتا ہے کہ بے شمار کتابیں پڑھنے کے بعد لکھنے کے بعد بارہ آیات کا تلاوت کی گئی, وہ حدیث نظر سے گزری, لیکن کتاب پڑھنے کے بعد پتا چلتا ہے کہ جیسے ہم نے پہلی بار وہ روایت سنی ہے, پہلی بار ہماری نظر کے سامنے وہ آئے کریمہ گزری ہے, پہلی بار ہماری نظر کے سامنے وہ حدیث نبویہ گزری ہے. بہت ہی تعداد, اور میں یہ سمجھنا کہ اس نوعیت میں یہ گزشتہ صدیوں تک پیچھے چلے جائیں, جتنا کتب کا ذخیرہ ہمارے سامنے موجود ہے اتنی جامع کتاب کے جس کے اندر ہر سبجیکٹ ہر عنوان پر اور بہترین طریقے سے گفتگو کی گئی ہو, میں سمجھتا ہوں کہ واقعتاً لطفہ کو تحقیق واقعتاً لطفہ کو تحقیق بے حد آپ نے جس اصول اور ایک اور بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں, کوئی بھی مصنف ہوتا ہے کتاب لکھتا ہے, کتاب لکھنے سے پہلے وہ اپنا ایک مائنڈ بنا لیتا ہے, اپنا ایک نظریہ متعین کر لیتا ہے, اپنا ایک نظریہ متعین کرنے کے بعد پھر قرآن کی برگردانی اس عنوان پر کرتا ہے کہ میرے نظریے کون سی آئے سے پائی ہوتی ہے, احادیث کا ذخیرے کا مطالعہ کرتا ہے کہ کون سی حدیث ہے جو میرے نظریے کی تائید کرتی ہے, پھر کتابوں کی برگردانی کرتا ہے کہ کون سی کتاب ہے جو میرے نظریے کی تائید کرتی ہے, اور اس طرح کے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کلام پاک میں ارشاد فرماتا ہے یہ دل لوگوں ہی کثیرم مجاد بے وسیلہ, کہ یہ قرآن ہی ہے کتاب ہدایت ہے, سراپا ہدایت بن کر آئے, لیکن اسی کتاب کی معرفت بہت سارے لوگ گمراہ ہوتے ہیں اور بہت سارے لوگ ہدایت یافتہ ہوتے ہیں. معنی یہ ہے کہ جو آدمی اپنا ذہن پہلے متعین کرے, نظریے کا تعین کر لے, اور پھر قرآن کا مطالعہ اس لیے کرے کہ میرے نظریے کی کہاں سے تائید ہوتی ہے, تو وہ قرآن کے پیچھے نہیں چل رہا ہے بلکہ قرآن کو اپنے پیچھے چلا رہا ہے, اور یقیناً اس کے لیے وہ سراپا ہدایت نہیں ہے, اس کے لیے پورے کا پورا گمراہی کا سامان ہے. جیسے کہ اکثر بیشتر دیکھا گیا وقت میں اتنی وسعت نہیں ہے, اور جو آدمی خالی الذہن ہو کر قرآن کا مطالعہ کرتا ہے کہ مجھے وہ ہدایت حاصل کرنی ہے جو قرآن مجھے بتائے گا, مجھے اس نظریے کو اپنانا ہے کہ جس کی قرآن راہبری کرے گا, اس کی حیثیت بہت ہوتی ہے. بحمد تعالیٰ آپ نے کتاب تحریر فرمائی, اس کتاب کے اندر کوئی پہلے سے نظریہ متعین نہیں کیا, کوئی پہلے سے ایسا نہیں کہ متعین کرنے کے بعد اس کے مطابق, بلکہ آپ کا قلم اٹھا تو صحابہ اکرام کی عظمت کے دفاع کے لیے, آئمہ روایت کی عظمت کے دفاع کے لیے, متقدمین کی عظمت کی دفاع کے لیے, اور اسی طریقے سے ہمارے جو مسئلات ہیں ان کے مقامات کے تحفظ کے لیے آپ کا قلم اٹھا, کسی اور مقصد کے لیے نہیں. وجہ اس کی یہ تھی کہ جب اس طرح کی کتابیں لکھی جانے لگی کہ جو آدمی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آپ پر کسی اور کو فضیلت دے تو وہ اہل سنت سے خارج ہے. اب سوال یہ ہے کہ اگر یہ بات میری ذات تک موجود ہو تو بڑا آسان ہے سنیے سے خارج کر دینا, زید بکر تک یہ بات ہو تو بڑا آسان ہے ان کو سنیے سے خارج کر دینا. جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں اجلہ صحابہ کرام, صحابہ کرام المستحدین, ان کا نظریہ اس کے خلاف ہے, وہ کسی اور کو افضل سمجھ رہے ہیں. جب متقدمین کو دیکھتے ہیں تو ان کا نظریہ کچھ اور ہے, جب ہم اپنے اسلاف کو دیکھتے ہیں ان کا نظریہ کچھ اور ہے, تو پھر اور پہلے جیسے کہ آپ نے اگر کتاب پڑھی تو آپ کو پتا چلے گا کہ بنیادی طور پر افضلیت کا عقیدہ یہ بنیادی دین کا مسئلہ نہیں ہے کہ اس پر ہمارا مسلمان ہونا اور غیر مسلم ہونا اس پر انحصار ہو,
یہ دنیات دین کا مسئلہ نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام کو دیکھیں, تمام صحابہ کرام کو کسی کو افضل سمجھتا ہے, کسی کو افضل سمجھتا ہے, کسی کو افضل سمجھتا ہے. اس کے بعد جب تابعین کا دور آیا تو تابعین کے اندر ایک عصیب جماعت ہے, کسی کا کچھ نظریہ, کسی کا کوئی نظریہ ہے. جب آئمہ مجتہدین آئمہ لبیر تک بات آتی ہے تو اپنی اپنی آرا کے اندر آزاد ہیں. مانا یہ ہوتا ہے کہ اگر پہلے سے اجماع ہو چکا ہوتا تو یہ اختلاف پہ عائدہ ہوتا. اگر مسئلہ اجماعی ہوتا تو صحابہ میں اختلاف نہ ہوتا, مسئلہ اجماعی ہوتا تو تابعین میں اختلاف نہ ہوتا, مسئلہ اجماعی ہوتا تو متقدمین میں اختلاف نہ ہوتا. یہ اختلاف یہ بتاتا ہے نہ مسئلہ اجماعی ہے اور نہ انہوں نے اس پر زیادہ زور سخت کیا, اس کی ضرورت کو سمجھا. اب جب مسئلہ تو ضروریات دین کا مسئلہ ہی نہیں, اس میں یہ سنیت اور غیر سنیت کی بات ہی نہیں ہے, تو پھر اس طرح کی جرت کرنا کہ جو آدمی اس نظریے پر قائم نہیں ہے وہ اہل سنت سے خارج ہے, تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتہائی دیدہ دلیری کی بات ہے. پھر ہم کسی جماعت صاحبہ کی آپ کو بتاتے ہیں, مائی صاحبہ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا, آپ فرماتی ہیں کہ سرکار کے بعد ہم نے حضرت خاتون جنت سے کسی کو افضل نہیں دیکھا. آپ تین انصاری صحابہ کے بارے میں فرماتی ہیں کہ حضور کے بعد سب سے افضل وہ ہیں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہے, ان کو دیکھتے ہیں وہ فرماتے ہیں حضور کے بعد سب سے افضل حضرت جعفر تیار ہیں. اور پھر ہم جب حضرت عبداللہ نے مسعود کو دیکھتے ہیں, عبداللہ نے عباس کو دیکھتے ہیں, حسن بن علی کو دیکھتے ہیں, یہ وہ عظیم ہستیاں حضرت ابو سعید خدری ہیں, ایک کثیر تعداد سے صحابہ کرام کی ہے. وہ کہتے ہیں حضور کے بعد سب سے افضل حضور مولا کائنات. ایک جماعت ہوا جس کا نتیجہ یہ ہے کہ حضور کے بعد وہ صحابہ کرام جن کا انتقال حضور کے دور میں ہوا وہ زیادہ افضل ہے. کسی کا نتیجہ کہ حضور کے بعد ازواج مطہرات سب سے افضل ہے, کسی کا نتیجہ کہ اہل بیت احکام سب سے افضل ہیں, کسی کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ صحابہ کے درمیان جو فضل مراتب بیان کیا جاتا ہے اہل بیت اس میں شامل ہی نہیں. یہ فضل مراتب صحابہ کے اہل بیت کے نہیں. تو آپ اتنا کثیر اختلاف موجود ہے. اب ظاہر بات ہے کہ جن کے اتنی آراء ہیں کہ آپ یہ پسند کریں گے کہ کوئی آدمی حضرت ابو ہریرہ سے ان کے بارے میں کہے کہ وہ سنیے سے خارج, کیا آپ یہ جرت کر سکتے ہیں کہ حضرت امام حسن مصطفیٰ سنیے سے خارج ہوں, کیا آپ یہ جرت کر سکتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس کو سنیے سے خارج کیا جائے, کیا یہ آپ جرت کر سکتے ہیں عبداللہ ابن مسعود کو سنیے سے خارج کیا جائے, کیا آپ یہ جرت کر سکتے ہیں کہ تمام بنو ہاشم کو زمرہ اہل سنت سے خارج کیا جائے, کیا آپ یہ جرت کر سکتے ہیں کہ آئمہ اہل بیت کو زمرہ سنیے سے نکال دیا ہے, کیا آپ یہ جرت کر سکتے ہیں کہ میری اور آپ کی ماں حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ کو سنیے سے نکالا جائے, کیا آپ یہ جرت کر سکتے ہیں میری اور آپ کی ماں حضرت ام سلمہ جن سے پوچھا گیا کہ حضور کے بعد افضل کون ہے, آپ فرماتے ہیں ام سلمہ سے زیادہ افضل کون ہو سکتا ہے. یہ پہلا وہ گھر ہے جن نے سرکار کی طرف ہجرت کی ہے. تو آپ کیا اس سب کو سنیے سے نکالیں گے؟ پھر آگے چلتے ہیں حضرت امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو واضح طور پر اس بات کا اعلان کر رہے ہیں, جب لوگوں نے یہ کہا کہ اہل بیت کی کثرت کے ساتھ تعریف کرتے ہیں یہ شیعہ ہو گئے, یہ رافضی ہو گئے, تو آپ فرماتے ہیں کہ کالو طرف سکتا تو کلا, لوگ مجھے کہتے ہیں تو رافضی ہو گیا, میں ہرگز نہیں, مر رشتوں کی بلا اعتقادی رش نہ میرا دین نہ میرا عقیدہ ہے, لیکن تمزلئی تو غیر شکے خیر امام خیر حدی, اس میں کوئی شک نہیں کہ میں اس امام سے اس سے کو محبت کرتا ہوں جو تمام حادیوں سے افضل ہے اور تمام اماموں سے افضل ہے. تو آپ کیا ان کو سنیے سے آپ نکالیں گے؟ تو یوں سمجھیے کہ کثرت کے ساتھ جب اتنے سنیوں کے اکابرین کے نظریات مجروح ہو رہے تھے, ان کو سنیے سے نکالا جا رہا تھا, ان پر یہ مبتدے اور دال اور مدل کے فتوے جڑے جا رہے تھے, ان پر مفت بھائی مقصد یہ ہے کہ جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ کسی اور کو افضل سمجھے وہ مبتدے ہیں. تو آپ اسلام کا غربہ تو سب کے لیے افسان ہے, تو اس کا مطلب کہ دار پردہ سے آدھا کو مبتدے کہا گیا,
दर पर्दा